ذریعہ بنے. اب اس کا مسئلہ بس اتنا سا ہے, یہ میں پہلے بھی شاید عرض کر چکا ہوں, اگر 500,000 لوگ ہمارے پاس ہوں آرگنائزڈ تو ہم ہندوستان اور نارتھ ایسٹ کو پرماننٹلی کٹ کر سکتے ہیں. پرماننٹلی نہیں تو کم سے کم 1 مہینے کے لیے تو کٹ کر ہی سکتے ہیں. مطلب اتنا مواد ڈالو پٹریوں پر, روڈ پہ, ان کو ہٹانے میں 1 مہینہ لگے, ہے کہ نہیں؟ جائے ایئر فورس سے آسام کو کاٹنا ہماری ذمہ داری ہے. آسام اور انڈیا کٹ کے الگ ہو جائے تبھی یہ ہماری بات سنیں گے. آسام میں جو مسلمانوں کا حال ہے آپ کو پتا ہے, سی اے نافذ ہو چکا ہے, وہاں ڈیٹینشن کیمپ میں لوگ ڈالے جا رہے ہیں, ہے نا, اور وہاں تو خیر قتل عام چل رہا ہے, 6-8 مہینے پتہ چلے گا سارے بنگالیوں کو مار دیا گیا, ہندو ہو یا مسلمان, ٹھیک ہے. تو اگر ہمیں آسام کی مدد کرنی ہے تو ہمیں آسام کا رستہ بند کرنا ہوگا فوج کے لیے, سمجھ رہے ہیں, فوج کے لیے اور جتنے بھی جو بھی یہاں سے سپلائی جا رہا ہے بند کرو. اور وہ بند کر سکتے ہیں کیونکہ چکن نیکس مسلمانوں کا ہے, وہ جو علاقہ ہے مسلم اکثریت ہے. کنہیا جیسے نیتا کیا کریں گے, جا کے انقلاب کے نعرے لگوائیں گے, انقلاب کے نعرے لگوائیں گے, فوٹو کھنچوائیں گے اور چلے آئیں گے, تالیاں ہوں گی ہمارے عوام کی, چہرہ ہوگا ان کا, اور اس سے ایک بھی پروڈکٹیو چیز نہیں نکلی آج تک.